अस्सलाम वालेकुम। आज हम उस मौजू पे बात कर रहे हैं जो कि तकरीबन अब हफ्ता 10 दिन हो गए और आप मुख्तलिफ चैनल से उसकी सारी तफसील और उसकी तस्वीरें भी देख चुके हैं। मैं सियालकोट के प्रियंका कुमार के मौजू पे गुफ्तगू करना चाहता हूँ। एज एन ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे जो तासुरात हैं वो भी आप सुन लीजिए कि हम क्या मुश्किल फेस कर रहे हैं। ये सियालकोट शहर इतना अहम शहर है पाकिस्तान का, जो अल्लामा इकबाल और फैज़ अहमद फैज़ का शहर है। और मैं इस पे अल्लामा इकबाल का मुझे शेर याद आ रहा था कि उन्होंने कहा, अल्लाह उनकी कब्रों पर रहमत करे, पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, पानी पानी कर गई मुझको कलंदर की ये बात, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन अपना तो बन। ओवरसीज पाकिस्तानियों को जिस किस्म की खिजालत और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ रहा है, आप उसका तसव्वुर नहीं कर सकते। उसकी मिसाल मैं यूं दूंगा कि मेरे जैसा आदमी जो एक उम्र का बेशतर हिस्सा यहाँ बैरून मुल्क गुजार चुका है, तो मेरे हल्का अहबाब में बहुत आला तालीम याफ्ता और आला मनासिब पे लोग शामिल हैं, जो दुनिया पूरी का आज मीडिया का दौर है, सारी खबरें देखते हैं और इस वाक़े का वो मुझसे सवाल करते हैं, तो मुझे उसका जवाब नहीं मिलता कि हमारी नौजवान नस्ल, एक नस्ल हमने जवान की है, तो क्या उनको इस तरह जवान किया है कि वो इस कदर जालिम और पुरतशद्दुद रवैयों से बड़े हुए हैं। इसमें आपने मुख्तलिफ लोगों के मुख्तलिफ ख्यालात सुने होंगे। मैं कानून का अदना सा तालिब इल्म हूँ। मेरी ये गुजारिश है जो तहकीक और तफ्तीश करने वाले इदारों से कि इन बच्चों के, इन लड़कों के, जिनको आप, मैं उनको इसलिए कहूँगा कि उनकी माओं का क्या हाल है, उनकी माओ से जाके पूछें क्या उन्होंने इसलिए अपनी गोदों में जवान किए थे कि आज वो हथकड़ियाँ पहने लाइनों में फॉरेंसिक टेस्ट के लिए जा रहे हैं, एक इतने शर्मनाक जुर्म के लिए कि उन्होंने सड़क पे एक शख्स को तशद्दुद करके मार दिया और उसकी लाश को जला दिया। क्या उनकी माओ ने इसलिए जवान किया था इन बच्चों को कि उन पुरतशद्दुद तकरीरों को और उन पुरतशद्दुद लोगों की इश्तियाल अंगेजी में आके वो इस तरह की हरकत करें, और वो भी अल्लाह और उसके रसूल के नाम पे? बड़ी शर्मनाक बात है। अल्लाह के रसूल का ये तरबियत है, जिन्होंने पत्थर मारने वालों को माफ कर दिया, जिन्होंने फतेह मक्का से पहले जो खुतबा था, क्या ये मौलवी और ये जो अपने आप को अल्लामा कहते हैं? पहले तो मुझे इस बात पे बड़ा एतराज़ है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में हर दूसरे नाम के साथ मौलाना लगा दिया जाता है। ओ भाई, मौलाना तो मौला, मेरे मौला कहलाते हैं अरबी जुबान में, मेरे मौला, और ये जिसके साथ देखो अल्लामा और मौलाना बन जाता है। खुदा के लिए तफ्तीशी इदारों को, तहकीकी इदारों को चाहिए कि इन पे कदगन लगाएं और उनकी टेलीफोनों में चेक करें कि किस किस किस्म के इश्तियाल अंगेज तकरीरों से वो मुश्तइल हुए हैं, और उनकी जहनी साख्त। एक चीज़ होती है तालीम, एक चीज़ होती है तरबियत। उनको दीनी तालीम तो मिल गई, और वो भी इस किस्म की दीनी तालीम, तरबियत तो थी नहीं। तरबियत अगर हुई होती तो वही हरकत ही ना करते। तो थोड़ा सा इस बारे में भी गौर करें कि वो लोग जो इसके सबब बने, जिसकी वजह से ये लोग इस गुनाह का इर्तकाब करने तक पहुंच गए, ये इश्तियाल अंगेज हजूम जो इकट्ठा हो गया, उन लोगों तक पहुंचे। मेरी सदर मुमलकत, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ से गुजारिश है कि आप हाकिम वक्त है इक़्तिदार में, आपको चाहिए अपने तहकीकाती इदारों को वुसअत दे के उन लोगों तक पहुँचे जिनकी इश्तियाल अंगेजियों की वजह से, जिनकी इमामत में ये लोग इस किस्म की हरकतें कर रहे हैं। इन्होंने तो वही जंग ओहद वाला किस्सा कर दिया कि हजूर जब लौटे तो इंतहाई अफसरदा थे, क्योंकि हजरत हमजा उनके चचा की लाश की तौहीन की थी एक औरत ने। आपको उनके शहीद होने का इतना गम नहीं था जितना उनकी लाश की तौहीन होने का गम था, लेकिन उसके बावजूद फतेह मक्का से पहले आपने खिताब में कहा, अपनी तलवारें मत लहराओ, क्योंकि मक्का में भी बहुत से लोगों के लोग शहीद हुए हैं। और जब हिंदा आने लगी तो आपने उसे कहा, जाओ अबू सुफियान के घर को भी मैंने अमन करार दे दिया। तो उस रसूल के नाम से इस कदर पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ, इस कदर काबिल शर्म किस्म की हरकत की है, और मुझे उन माओं पे भी तरस आता है। यकीनन उन माओं ने इन दूध पिला के इनको इस दिन के लिए जवान नहीं किया था
کہ یہ بڑے ہو کے قتل کے الزام میں، پرتشدد قتل کے الزام میں یہ جا کے ہتھکڑیاں پہنیں گے. ہو سکتا ہے ان میں سے کچھ بچوں کا وہی آخری سہارا ہو اپنے ماں باپ کا. میں تو اس لیے چیخوف ایک رشین رائٹر وہ یہ کہتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں قابل نفرت ہوتے ہیں لیکن وہ قابل رحم بھی ہوتے ہیں. میں اس واقعے سے ان پہ رحم کی نہیں بات کر رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں ان کو قابل نفرت کے ساتھ ساتھ ان عوامل کو دیکھیں جن کی ایلیمنٹس کی وجہ سے یہ لوگ اس قسم کے ہینیس اور بروٹیلٹی کے کرائم میں انوالو ہوئے ہیں. غیر انسانی طریقے سے اس شخص کو قتل کیا. اس پریانتا کمار کی ماں کے بین دیکھیں کس طریقے سے اس وہ راکھ والے بکس پہ رو رہی ہے. اور ہم اپنے آپ کو مہذب دنیا میں پھر اپنی آنے والی نسل کو کیسے لے گئے؟ ابھی بھی وقت ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ان ایلیمنٹس کو ان کی سرکوبی کریں. آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ ایک لال مسجد نام جو کہ اسلام آباد میں ہے، اس میں وہ مولوی جو ہے اس نے لوگوں کے تو بچے مروا دیے اور خود برقع پہن کے نکل رہا تھا. ان لڑکوں میں بھی ایک بچہ جو ہے وہ برقع پہن کے نکل رہا تھا جس کو پولیس نے گرفتار کیا. تو خود تو برقعے پہن کے آپ نکل رہے ہیں اور لوگوں کو آپ سڑکوں پہ تشدد کر کے مار رہے ہیں. اور اس کا ایک اور بھی پہلو ہے جو کہ بڑا ہی بھیانک ہے کہ اس دوران میں اس کچھ عرصہ پہلے جن پولیس والوں کو انہوں نے پرتشدد طریقے سے مارا اس کے بارے میں بھی اب کوئی نہیں بول رہا، کوئی بات نہیں کر رہا. تو جناب والا اگر ہمیں مہذب معاشرہ بنانا ہے تو ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا ہوگا. ٹھیک ہے اگر یہ آلات یونیورسٹیوں میں نہیں پہنچے تو لیکن سیالکوٹ تو کاریگروں کا شہر ہے. وہاں کے سرجیکل اکوپمنٹ، وہاں کی سپورٹس آئٹم دنیا میں جاتے ہیں. ایکسپورٹ سب سے بڑی پاکستان کے پنجاب کے 2 شہروں سے ہوتی ہے، ایک فیصل آباد اور ایک سیالکوٹ. یہ اتنے گنی لوگوں کا کاریگر لوگوں کا شہر ہے اور جس میں اتنی بڑی فیکٹری کا اگر وہ مینیجر تھا تو اس کی کوئی تو اہلیت قابلیت تھی. اور دوسری بات ہے اگر آپ کو غیر مسلموں سے اتنی نفرت ہے تو یہ شرم نہ آئی کہ یہ جو سیلفیاں آپ بنا رہے ہیں یہ ٹیکنالوجی کس نے دی ہے؟ آج یہ جو ہمارے جو مولوی حضرات بیٹھ کے پرتشدد تقریریں کرتے ہیں اور یہ جو یوٹیوب پہ اور دوسرے میڈیا کے تھرو یہ سارا ٹیکنالوجی کس نے دی آپ کو؟ کیا یہ مسلمانوں نے دی ہے؟ یہ بھی غیر مسلم تو مت یوز کریں گے موبائل فون، مت بنائیں سیلفیاں. اتنا بڑا آپ کے اندر تضاد ہے، اتنی بڑی آپ کی شرمناک وہ بیک گراؤنڈ ہے جس کو آپ مذہب کی تعلیم کہتے ہیں. یہ مذہب کی تعلیم ہے؟ یاد رکھیے جس نے اس ملک کو بنایا قائد اعظم محمد علی جناح، وہ بھی جا کے انگلستان میں اس نے تعلیم حاصل کی. علامہ اقبال نے بھی پی ایچ ڈی جرمنی میں کی، وہ بھی انگلینڈ میں پڑھے. ان کے بچوں کی گورنرز، ان کی بیگم کے انتقال کے بعد ایک جرمن خاتون تھی اور اسی سیالکوٹ میں رہتی تھی. ان کے بچوں کو اس نے پالا اور کچھ عرصہ وہ چلی گئی تھیں. تاریخ کو پڑھیے. پھر وہ واپس لوٹ آئیں. ان بچوں سے اتنی مانوس ہو چکی تھیں اور بچے بھی ان سے مانوس ہو چکے تھے. ڈاکٹر جاوید اقبال اور ان کی ہمشیرہ، چیک کریں اس کو، تاریخ کو. آپ لوگ ہر انسان پہ یہ الزام لگا دیتے کہ وہ اہانت رسول کا مرتکب ہوا ہے. میری رائے میں محترم یہ سارے لوگ جو اس قتل میں شامل ہیں انہوں نے اہانت رسول کی بھی دفعہ لگانی چاہیے. رسول کے نام پہ انہوں نے اہانت رسول کی ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے، انہوں نے سوائے رحمت کے کچھ دیا ہی نہیں. پوری انسانیت کو رحمت اور رحمت اور رحمت کرتے ہوئے اس دنیا میں آئے اور رحمت للعالمین. اور خود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ ہم نے آپ کو نہیں بھیجا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، ہم نے تو آپ کو بھیجا نہیں سوائے عالمین کے لیے رحمت. تو یہ ہمارے لیے بڑی شرمندگی کی بات ہے. میری یہ گزارش ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے نوجوانوں کو بھی آپ لوگ جو والدین ہیں اپنے بچوں پہ اپنی بچیوں پہ نظر رکھیں کہ کس قسم کی وہ اشتعال انگیز تقریریں سن رہے ہیں اور مذہب کو کس طرح سے سمجھ رہے ہیں. اگر مذہب کے سمجھنے کا یہی طریقہ ہے تو یہ بڑا پرتشدد ہے. آپ کو اپنے بچوں پہ نظر رکھنی چاہیے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے کسی ایسے جرم میں ملوث نہ ہوں جیسا انہوں نے کیا، ان نوجوانوں نے، تو آپ خدا کے لیے اپنے بچوں کو اپنی نظر میں رکھیں اور ان سے بات چیت کیا کریں، گفتگو کیا کریں اور انہیں ایک پرامن مسلمان بنائیں تاکہ وہ آنے والی نسلوں کے لیے اچھے لوگ بن سکیں. ہمیں آنے والی معاشرے کے لیے اچھے لوگ کی ضرورت ہے. تو میری اس موضوع پہ صرف اتنی رائے تھی اور اوورسیز پاکستانیوں کی طرف سے بھی میں سخت احتجاج کرتا ہوں. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ یہ مقدمے جلد چلائے جائیں، جیل کے اندر چلائے جائیں اور جو واقعی اس جرم میں ہیں ان کو اسلامی شریعہ
اور قانون کے مطابق قرار واقع سزا دی جائے، اور ان لوگ جو اس ایلیمنٹ میں پیچھے اشتعال انگیز تقریریں کرنے والے ہیں ان کو بھی پکڑا جائے اور ان کو اس میں پرووکیشن اور ابیٹمنٹ میں پروسیکیوٹ کیا جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ وما علینا الا البلاغ۔ تھینک یو، شکریہ، السلام علیکم۔